दिमश्क की फिजा में शाम के सूरज की रोशनी मध्यम पड़ रही थी। शहर के किलों पर इस्लामी परचम लहरा रहा था। सलाहुद्दीन अय्यूबी, जिन्हें वक्त का सबसे अजीम मुजाहिद कहा जाता था, मस्जिद के सहन में बैठे दुआ में मसरूफ थे। उनके दिल में एक ही मकसद था, अल्लाह की रिजा और बैतुल मुक़द्दस की आज़ादी। सुल्तान नजमुद्दीन अय्यूब का बेटा, जो कभी एक आम सिपाही था, आज पूरे शाम और मिस्र का हाकिम बन चुका था। लेकिन उसके दिल में गुरूर नहीं, आजिज़ी थी। वो जानता था कि ये कामयाबी तलवार से नहीं, ईमान से हासिल हुई है। दूसरी तरफ यरूशलम, बैतुल मुक़द्दस में सलीबी फौजें अपनी फुतूहात के नशे में मस्त थीं। उनके लश्कर के खेमे किले के बाहर मीलों तक फैले हुए थे। मुसलमानों के खिलाफ नफरत उनके दिलों में आग बनकर दहक रही थी। उनका बादशाह गीद लुज़िग्नान अपने तख्त पर बैठा हुआ मुसलमानों की सरजमीन पर हमले का मंसूबा बना रहा था। इसी दौरान दिमश्क से एक पैगाम रवाना हुआ, इस्लाम खतरे में है, उम्मत को फिर से एक परचम तले जमा करने का वक्त आ गया है। ये पैगाम सलाहुद्दीन के लिए ऐलान जिहाद था। सलाहुद्दीन ने अपने सिपाह सालारों को जमा किया। उनकी आंखों में रोशनी थी जो ईमान से पैदा होती है। उन्होंने कहा, हम जंग जमीन के लिए नहीं, बैतुल मुक़द्दस के लिए नहीं, हम जंग अपने ईमान के लिए लड़ेंगे। अगर हम हक पर हैं तो अल्लाह हमारी मदद जरूर करेगा। सिपाही उनके अल्फाज सुनकर खड़े हो गए। हर हाथ में तलवार थी, हर दिल में कलमा। दिमश्क की गलियों में नारा गूंज उठा, अल्लाह अकबर, बैतुल मुक़द्दस हमारा है। दिमश्क से सलाहुद्दीन अय्यूबी का लश्कर रवाना हुआ। आसमान पर धूप तेज थी, मगर सिपाहियों के कदमों में ईमान की ठंडक थी। रास्ते में छोटे छोटे काफले उनसे जा मिलते। मिस्र, शाम, हलब, मौसल, हर शहर के मुसलमान उनके साथ शामिल होते गए। सुल्तान का खैमा सबसे सादा था, न रेशमी कपड़े, न सुनहरी बर्तन, सिर्फ एक चटाई, एक प्याला और कुरान मजीद। रात के वक्त वो अपने लश्कर के दरमियान घूमते, कमजोर सिपाहियों को हौसला देते और जख्मियों की खबर लेते। उनके चेहरे पर रोशनी थी, वो जानते थे कि ये सफर ईमान की जीत का आगाज है। दूसरी तरफ सलीली लश्कर में शोर बरपा था। उनके जर्नैल रेनॉल्ड शातीन, रेनाल्ड दे चातियों ने मुसलमानों के काफलों पर हमला करके बदअहदी की थी। यही वो अमल था जिसने सलाहुद्दीन के दिल में जिहाद की आग भड़का दी। उन्होंने कसम खाई, जब तक मैं जिंदा हूं, बैतुल मुक़द्दस पर सलीब का साया नहीं रहने दूंगा। गीद लुज़िग्नान को खबर मिली कि सलाहुद्दीन शाम के मैदानों में लश्कर जमा कर रहा है। उसने गुरूर से कहा, हम इन अरबों को रेत में दफन कर देंगे। लेकिन वो नहीं जानता था कि ये अरब नहीं, ईमान के सिपाही हैं। सलाहुद्दीन ने हत्तीन के करीब मैदान मुंतखब किया। उन्होंने पहाड़ियों के दरमियान ऐसी जगह चुनी जहां पानी के चश्मे मुसलमानों के करीब और दुश्मन से दूर हों। यही उनकी हिकमत थी, जंग से पहले जमीन पर कब्जा। रात को उन्होंने अपने लश्कर को खिताब किया, कल सूरज तुलू होगा तो या तो हम शहीद होंगे या बैतुल मुक़द्दस आजाद होगा। सिपाहियों ने एक आवाज में नारा लगाया, अल्लाह अकबर। फिजा ईमान की रोशनी से जगमगा उठी। सुबह सूरज हत्तैन के मैदान में तुलू हुआ। हवा में गर्द उड़ रही थी, नेज़े चमक रहे थे और दोनों लश्कर आमने सामने खड़े थे। सलीबी फौज के सिपाही भारी ज़िरा बख्तर पहने हुए थे, जबकि मुसलमानों का लश्कर हल्का मगर मुनज़्ज़म था। सलाहुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह अपने घोड़े पर सवार सबसे आगे थे। उनके चेहरे पर सुकून था, जैसे वो दुनियावी जंग नहीं, इबादत के लिए खड़े हों। उन्होंने अपने हाथ आसमान की तरफ उठाए, ए रब, अगर तू हमारी मदद न करे तो हम कुछ नहीं। ये तेरा दीन है, इसे सर बुलंद रख। फिर उन्होंने हाथ नीचे किए और नारा बुलंद किया, अल्लाहु अकबर, और तलवारों की चमक के साथ जंग शुरू हो गई। सलाहुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी हिकमत अमली के मुताबिक दुश्मन के गिर्द पानी का रास्ता बंद कर दिया था। तेज धूप और प्यास ने सलीबी लश्कर को कमजोर कर दिया। मुसलमानों के तीर फिजा में उड़ते और दुश्मन की सफ़ें तोड़ते जाते। धुएं, गर्द और तकबीर की गूंज में ईमान की ताकत बढ़ती गई। एक नौजवान सिपाही सलाहुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह के करीब आया और बोला, ए अमीर, हम दुश्मन के दिल तक पहुंच गए हैं।
صلاح الدین رحمت اللہ علیہ نے مسکرا کر کہا، دلوں پر حملہ کرو، جسم خود جھک جائیں گے۔ شام ڈھل رہی تھی، صلیبی لشکر بھاگنے لگا۔ ان کا بادشاہ گید لوزگنان قید کر لیا گیا۔ صلاح الدین رحمت اللہ علیہ خود گھوڑے سے اترے، خاک آلود میدان میں سجدے میں گر گئے۔ ان کے ہونکوں پر صرف یہ الفاظ تھے، الحمدللہ رب العالمین۔ فتح کا شور اٹھا، مگر صلاح الدین رحمت اللہ علیہ خاموش رہے۔ انہوں نے فرمایا، یہ ہماری نہیں، اللہ کی جیت ہے، جس نے ہمیں صبر دیا، ایمان دیا اور دشمن پر رحم کی توفیق دی۔ جنگ حطین کی فتح کے بعد صلیبی سلطنتیں لرز گئیں۔ صلاح الدین ایوبی کے نام سے یورپ کے درباروں میں خوف کی لہر دوڑ گئی۔ مسلمان لشکر ایک ایک کر کے شام، تبریہ اور عکا کے قلعے فتح کرتے گئے۔ آخرکار وہ دن آیا جب بیت المقدس کی فصیل سامنے تھی، وہی شہر جہاں کبھی اذان کی آوازیں خاموش کر دی گئی تھیں، اب ایمان کی گونج سننے کو بےتاب تھا۔ صلاح الدین رحمت اللہ علیہ نے شہر کو چاروں طرف سے گھیر لیا، مگر حکم دیا، جب تک دشمن خود حملہ نہ کرے تلوار مت اٹھانا، ہم ظالم نہیں منصف ہیں۔ چند دنوں کے محاصرے کے بعد صلیبی کمانڈر بیلین آف ابلن نے ہتھیار ڈالنے کی پیشکش کی۔ وہ تھکے، زخمی اور خوف زدہ تھے۔ جب وہ صلاح الدین کے خیمے میں داخل ہوئے تو ان کی آنکھوں میں خوف اور شرمندگی تھی۔ بیلین نے کہا، اے سلطان، ہم ہار گئے ہیں، ہمیں مار دو، مگر عورتوں اور بچوں پر رحم کرو۔ صلاح الدین نے جواب دیا، اسلام ظلم نہیں سکھاتا، تمہارے عورتوں، بچوں اور بوڑھوں کو امان دی جاتی ہے، جو فدیہ ادا کرے گا آزاد ہوگا۔ یہ وہ فیصلہ تھا جس نے دشمنوں کے دلوں کو بھی نرم کر دیا۔ تاریخ نے لکھا، صلاح الدین نے بیت المقدس کو تلوار سے نہیں رحم سے فتح کیا۔ 2 اکتوبر 1187 جمعۃ المبارک کا دن، 90 سال بعد بیت المقدس کے میناروں سے پہلی بار آذان کی صدا بلند ہوئی۔ پورا شہر اللہ اکبر کی گونج سے لرز اٹھا۔ صلاح الدین مسجد اقصی کے دروازے پر جھکے، آنسو ان کی داڑھی میں بہہ رہے تھے۔ انہوں نے کہا، اے اللہ، میں نے اپنا وعدہ پورا کیا، اب میری توبہ قبول فرما۔ مسلمان لشکر سجدے میں گر گئے، فضا ایمان سے بھر گئی، اور تاریخ میں اس دن کو سنہری حروف میں لکھا۔ بیت المقدس کی فتح کے بعد سارا عالم اسلام خوشی میں جھوم اٹھا۔ سلطان صلاح الدین کے نام کے سکہ دمشق، مصر، حلب اور موصل تک چلنے لگے، لیکن خود سلطان کا حال وہی رہا، سادہ لباس، سادہ کھانا اور دل میں عاجزی۔ ان کے خادم کہتے تھے کہ سلطان اکثر راتوں کو اکیلے جاگتے اور سجدے میں دیر تک روتے رہتے۔ ایک رات ان کے بھائی نے پوچھا، اے سلطان اسلام، آپ نے دنیا فتح کر لی، مگر سوتے کم ہیں، روتے زیادہ کیوں؟ صلاح الدین نے مسکرا کر جواب دیا، میں اس دن سے ڈرتا ہوں کہ جب میرے اعمال میرے رب کے سامنے پیش ہوں گے۔ میں نے بیت المقدس فتح کیا، مگر کیا اپنے نفس کو بھی فتح کیا؟ 1193 عیسوی کا سال تھا۔ دمشق کے محل میں سرد ہوائیں چل رہی تھیں۔ سلطان صلاح الدین سخت بیمار پڑ گئے۔ طبیبوں نے علاج کیا، مگر سلطان نے کہا کہ میری دوا صرف دعا ہے۔ جب محسوس ہوا کہ وقت قریب ہے تو اپنے وزیروں کو بلا کر فرمایا کہ میرے بعد کسی پر ظلم نہ ہونے دینا، رعایا امانت ہے، اسلام تلوار سے نہیں عدل و اخلاق سے پھیلتا ہے۔ پھر اپنے خادم سے کہا کہ جب میں دنیا سے جاؤں تو میرے جنازے کے آگے وہ قمیص لے کر چلنا جو میں نے جنگوں میں پہنی تھی، تاکہ لوگ جان لیں کہ جس نے سلطنتیں فتح کیں وہ دنیا سے خالی ہاتھ گیا۔ جب صبح ہوئی، دمشق کے آسمان پر اذان کی صدا گونج رہی تھی۔ صلاح الدین کے لبوں پر آخری کلمہ تھا، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ پھر ان کی آنکھیں بند ہو گئیں، پورا شہر رو پڑا۔ ان کے جنازے کے ساتھ ہزاروں لوگ تھے، امیر، فقیر، سپاہی، عالم اور بچے، سب کہہ رہے تھے کہ یہ وہ بادشاہ تھا جس نے زمین نہیں دل فتح کیے تھے۔ سلطان صلاح الدین کے دنیا سے جانے کے بعد دمشق کے دروازے بند نہیں، دل بند ہو گئے۔
لوگ رو رو کر کہہ رہے تھے، ہم نے ایک ایسا بادشاہ کھو دیا جس کی تلوار عدل تھی اور جس کا دل رحمت تھا۔ ان کے بعد جب ان کے خزانچے کو دیکھا گیا تو حیرت ہوئی۔ پورے سلطان اسلام کے نام پر نہ سونا تھا نہ جواہرات، صرف ایک تلوار، ایک زرہ اور چند سکے۔ کسی نے کہا کہ یہی وہ سلطان ہے جس نے دنیا فتح کی مگر دنیا کو اپنے دل میں جگہ نہ دی۔ مسجد اموی کے صحن میں ان کی قبر بنی۔ لوگ آج بھی وہاں جا کر دعا کرتے ہیں اور کہتے ہیں، اے صلاح الدین، تم نے ہمیں ایمان، اتحاد اور رحم کا سبق دیا۔ صلاح الدین کی زندگی ایک پیغام ہے کہ اسلام صرف تلوار سے نہیں، کردار، علم اور عدل سے زندہ رہتا ہے۔ انہوں نے دکھایا کہ سچا مجاہد وہ نہیں جو دشمن کو مار دے، بلکہ وہ ہے جو نفرت کو مٹا دے۔ اگر آج امت مسلمہ بکھری ہوئی ہے تو اسے پھر سے وہی آواز سننی ہوگی، اٹھو اللہ کے دین کے لیے، عدل کے لیے، علم کے لیے اور انسانیت کے لیے۔ تاریخ کہتی ہے کہ جب بیت المقدس کے دروازوں سے پہلی اذان گونجی تھی تو فرشتوں نے آسمان پر لکھ دیا تھا کہ یہ وہ دن ہے جب ایمان نے دنیا کو فتح کیا۔ صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ، ایمان کی تلوار، ایک ایسی داستان جو صرف ماضی نہیں، مستقبل کی امید بھی ہے۔